أولاد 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 بنات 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 رجال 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 نساء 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 الأولاد يأكلون الأولاد يأكلون الأولاد يأكلون البنات يجرين البنات يجرين البنات يجرين النساء يشربن النساء يشربن النساء يشربن الرجال يقرؤون الرجال يقرؤون الرجال يقرؤون هي تشرب جي هي تشرب تو یہاں اب کسی کا لفظ نہیں ہے کہ مرد یا عورت کے بارے میں نہیں لکھا ہوا تو ہی تشربو تشربو ہم پڑھ چکے ہیں جب تا یا کی جگہ یہاں شروع میں تا لگی ہوتی ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے پی رہی ہے تو ہی تشربو تو اس کا مطلب وہ پی رہی ہے ہی تشربو وہ پی رہی ہے جیسے کہ شی از ڈرنکنگ هي تقرأ تقرأ يقرأ مرد کے لئے یا لڑکے کے لئے استعمال ہوتا ہے اور تقرأ جو ہے وہ عورت کے لئے یا لڑکی کے لئے استعمال ہوتا ہے هي تقرأ تقرأ کا مطلب پڑھ رہی ہے هي تقرأ کا مطلب وہ پڑھ رہی ہے هو يجري هو يجري هو يجري یعنی کہ يجري کا مطلب دوڑ رہا ہے تو ہیا لڑکی کے لیے استعمال ہوتا ہے اور ہوا مرد کے لیے استعمال ہوتا ہے ہوا یجری تو اس میں ہم سلیکٹ کرتے ہیں ہوا یأکلو ہوا یأکلو یعنی کہ یأکلو کا مطلب کھا رہا ہے ہوا یأکلو وہ کھا رہا ہے ہوا یجری ہوا یجری یعنی کہ وہ دوڑ رہا ہے ہی تشربو یعنی کہ تشربو کا مطلب ہم نے شروع میں پڑھا تھا وہ پی رہی ہے ہی تشربو وہ پی رہی ہے ہن یأکلن تو یأکلن جو ہے وہ خواتین کے لیے استعمال ہوتا ہے اور وہ کھا رہی ہیں یعنی کہ کھا رہی ہیں اور وہ کھا رہی ہے تو بولیں گے ہن یأکلن دوبارہ سنتے ہیں ہن یأکلن ہن یأکلن یعنی کہ وہ کھا رہی ہیں ہم یقرؤون ہم یقرؤون ہم کا مطلب وہ مرد حضرات اور یقرؤون تو اس کا مطلب پڑھ رہے ہیں ہم یقرؤون وہ پڑھ رہے ہیں هي تجري ہم پڑھ چکے ہیں تجری کا مطلب یعنی کہ دوڑ رہی ہے هي تجری وہ دوڑ رہی ہے هو يجري هو يجري یعنی کہ وہ دوڑ رہا ہے هو يجري وہ دوڑ رہا ہے هن يجرين یعنی کہ وہ دوڑ رہی ہے اب ان ساری تصاویر کو ہم نے ایک دفعہ غور سے دیکھنا ہے اور اس پہ ہمیں یہ نظر آئے گا کہ یہاں ایک لڑکی ہے یہاں دو لڑکیاں ہیں اور یہاں دو سے زائد لڑکیاں ہیں اس میں بھی ایک لڑکا ہے یہاں دو لڑکے ہیں اور یہاں دو سے زائد لڑکے ہیں تو دو لڑکیوں کو بنتانی بولتے ہیں اور زیادہ لڑکوں کو جو ایک یا دو سے زائد ہوتے ہیں انہیں اولادن بولتے ہیں تو ہمارے ہاں تو بس سنگلر اور پلورل ہوتا ہے لیکن
अरेबिक के अंदर एक होता है ए व अलहदा, उसके लिए लफ्ज़ होता है। जब दो हो तो उसके लिए अलहदा लफ्ज़ होता है, और जब दो से ज़ायद हो तो फिर उनके लिए अलहदा लफ्ज़ होता है। जैसे कि अल औलादुन, एक या दो से ज़ायद लड़के, वलदुन का मतलब एक लड़का, तो हम इसे सेलेक्ट करते हैं। बिन्तुन, बिन्तुन यानी कि एक लड़की। बनातुन, बनातुन तो बिन्तुन एक लड़की। बिन्तानी, बिन्तानी दो लड़कियां। बनातुन, बनातुन बनातुन यानी कि एक या दो से ज़ायद लड़कियां। वलदानी, वलदानी यानी कि एक के लिए वलदुन, वलदानी दो लड़के। अल औलादुन इसका मतलब दो, एक या दो से ज़ायद लड़के, तो हम इसे सेलेक्ट करेंगे। इमरातुन, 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 इमरातान, इमरातान, امرأتان، نساء، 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 رجل، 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 رجلان، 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 رجال، رجال، رجال. الولدان يقرآن، البنات يقرأن، البنتان تقرآن. جی ہاں، تو الولدانی یعنی کہ دو لڑکے، یقرآنی پڑھ رہے ہیں، الولدانی یقرآنی دو لڑکے پڑھ رہے ہیں، البنتانی تقرآن، البنتانی یعنی کہ دو لڑکیاں، تقرآنی پڑھ رہی ہیں، البنتانی تقرآنی یعنی کہ دو لڑکیاں پڑھ رہی ہے. الاولاد يقرؤون، الاولاد یعنی کہ ایک یا دو سے زائد لڑکے، یقرؤون پڑھ رہے ہیں، الاولاد يقرؤون تو اس کے اندر دو زیادہ لڑکے پڑھ رہے ہیں. الولد يقرأ، الولد يقرأ یعنی کہ الولد کا مطلب لڑکا، يقرأ پڑھ رہا ہے، الولد يقرأ. البنت تقرأ، البنت تقرأ، البنت لڑکی، تقرأ کا مطلب پڑھ رہی ہے، البنت تقرأ. بنت وامرأة، بنت وامرأة، بنت کا مطلب لڑکی، امرأة کا مطلب عورت. بنت وامرأة، و اور کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی کہ لڑکی اور عورت. بنتن و امرأتن تو اس میں لڑکی اور عورت ہے، تو ہم اسے سلیکٹ کریں گے. ولد و رجل، ولد و رجل لڑکا اور مرد، ولد و رجل تو ہم اسے سلیکٹ کریں گے. امرأتان و رجال، امرأتان و رجال یعنی کہ امرأتانی کا مطلب دو لڑکیاں، ورجالن ایک یا دو سے زائد مرد. امرأتانی ورجالن لڑکیاں اور مرد، دو لڑکیاں اور مرد. ولدانی وبناتن، ولدانی وبناتن یعنی کہ دو لڑکے اور لڑکیاں، تو ہم اسے سلیکٹ کریں گے. رجلان ونساء، رجلان ونساء یعنی کہ دو مرد اور عورتیں. ولدان وبنات، ولدان وبنات ولدان کا مطلب دو لڑکے، وبنات اور لڑکیاں، تو اس میں دو لڑکے، اس میں دو لڑکے ہیں، اس میں زیادہ لڑکے ہیں اور دو لڑکی ہیں، اس میں دو لڑکے ہیں اور زیادہ لڑکی ہیں. الولدان وبنات، بنتان واولاد، بنتان واولاد
यानी कि बिनतानी दो लड़कियां व औलादुन और लड़के, दो लड़कियां और लड़के, व बिनतानी व औलादुन इमरातानी व रिजालुन इमरातानी व रिजालुन, यानी कि दो औरतें और मर्द, तो हम इसे सेलेक्ट करते हैं। हुआ यतबुखो, हुआ जो है वो एक मर्द के लिए इस्तेमाल होता है, जैसे कि वो कर रहा है, तो यतबुखो, तो इसके अंदर एक मर्द यहाँ है और इस तस्वीर के अंदर वो पका रहा है, तो यतबुखो को का मतलब होगा कि पका रहा है। हुआ यतबुखो, वो पका रहा है, तो हम इसे सेलेक्ट करते हैं। हुमा यतबुखानी, हुमा यतबुखानी, तो इसका मतलब दो पका रहे हैं, यतबुखानी का मतलब दो पका रहे हैं, और इसके लिए हुमा लगेगा। हुमा यतबुखानी यानी कि दो खाना पका रहे हैं, वो खाना पका रहे हैं। ही तत्बुखु, हिया ततबुखु यानी कि वो पका रही है, हिया ततबुखु। البنت تسبح البنت تسبح यानी कि लड़की, तो इसमें लड़की यहाँ है और वो स्विमिंग कर रही है, तैर रही है। البنت تسبح यानी कि लड़की तैर रही है, तो इसे सेलेक्ट करते हैं। الولدان يسبحان الولدان يسبحان, तो इसका मतलब दो लड़के يسبحان स्विमिंग कर रहे हैं। النساء يسبحن النساء यानी कि एक या दो से ज्यादा लड़कियां औरतें, النساء يسبحن तैर रही हैं, यानी कि औरतें तैर रही हैं। الرجل يسبح الرجل يسبح, الرجل का मतलब मर्द, يسبح तैर रहा है, الرجل يسبح।